یہ یہاں ایک گیس اسٹیشن ہے، تو میں آیا تو میں نے کہا کہ اس کی ویڈیو بنا لیں، کیونکہ میں نے اتنا بڑا گیس اسٹیشن پہلے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا۔ یہ اس کی انسائڈ شاپ ہے، اور اگر آپ دیکھیں تو تھوڑا بہت شرٹس وغیرہ یہاں، اور گلاسز، کولر، بیگز، جیولری، کلوتھس۔ یہ وہ ٹیکسس سٹائل ٹرک، یہ چین بھی میرے خیال ہے وہ ٹیکسس میں سے پہلے شروع ہوئی تھی میرے خیال یہاں۔ یہ ریسٹ روم بہت سارے ہیں اور کافی کلین ہیں سارے، فریش سالڈ، یوگرٹس، برگرس، یا سالڈ بھی فروٹ۔ اور اس سائڈ پہ ریسٹورینٹ کا ایریا، ڈرائی فوڈ، ڈرائی میٹ سارا۔ یہ جا کن رو نظر آ رہی ہے، ریسٹورینٹ، بریٹوز، بیکری کا سامان، یہ بھی برگر ٹائپ ہے سائڈ پلادہ۔ اور یہاں ذرا بندے چیک کریں، اور یہ یہاں اتنے، یہ نئے نئے کھلے ہیں، یہ اتنے پرانے یعنی ریسنٹلی یہ انہوں نے، یہ اس فلوریڈا ایریا میں آئے ہیں۔ اور یہ والی برانچ جو ہے یہ تقریباً جیکسن ویل کے قریب ہے، ہائی وے کا ایگزٹ ہے وہاں سے۔ یہاں ساری کافی، یہ ریسٹ روم ایریا تھا، سافٹ ڈرنکس، سوڈا ایکسیٹرا۔ یہ وائنس وغیرہ، ایک کارنر سگریٹ کا ہے، ٹبیکو۔ اور یہ دوسری سائڈ ہے جہاں سے میں انٹر ہوں، یہ اس کے اپوزٹ سائڈ ہے، وہ جو ادھر نظر آ رہی ہے وہ وہاں سے میں انٹر ہوا تھا، اور یہ دوسری سائڈ سے ایگزٹ ہو لے۔ اور ذرا باہر دیکھیں کہ وہ جو مین آگے نظر آ رہے ہیں یہ سارے وہ پمپس ہیں،
اور یہ فل ہے، ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس میرے خیال یا اس سے بھی زیادہ ہیں کچھ ادھر، اور پھر یہ دو دو کر کے لائن ہے، یہ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس گیارہ بارہ تیرہ، اور تیرہ یہ ہے، اور ہر میں دو یعنی دو آئلز ہیں، یہ تو یہ مجھے کچھ اچھا لگا تو میں نے کہا چلو اس کی ویڈیو بنا لیں۔